السلام علیکم ناظرین، گبول میڈیا کے ساتھ میں ہوں عارف گبول۔ ناظرین، اس وقت ہم کراچی گلشن اقبال یوسی 5 وارڈ نمبر 1 پر موجود ہیں۔ آج یہاں بلدیاتی الیکشن میں پی ٹی آئی کے نو منتخب کونسلر نثار علی گبول کی جیتنے کی خوشی میں ریلی نکالی جا رہی ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے، آئیے دیکھتے ہیں۔ Thank you.